अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं हूं नवाज़ ख़ान। ख़वातीन व हज़रात, आज पूरी दुनिया की आबादी इस कोरोना वायरस की वजह से खौफ व हरास में मुब्तला है। बीमारी की ना तो वजूहात वाज़िह हैं और ना अलामात। कम तरक्की याफ्ता ममालिक तो दूर, आज तरक्की याफ्ता ममालिक भी इस वायरस से मुकाबला करने की सलाहियत नहीं रखते। ख़वातीन व हज़रात, इस सूरत हाल के तनाज़ुर में ये जानना यकीनन बहुत अहम है कि क्या कोरोना वायरस वाकई ही एक वबा है या बायो टेररिज्म। ये ताउन जैसी बीमारी नेचुरली पैदा हुई या बायोलॉजिकल वारफेयर का हिस्सा है। क्या ये एक सानिया है या बाकायदा प्लान साजिश। ख़वातीन व हज़रात, आज की इस वीडियो में मैं कुछ ऐसे हक़ाइक़ से पर्दा उठाने जा रहा हूँ जो यकीनन आपके लिए इंतहाई पुरअसरार साबित होंगे। ख़वातीन व हज़रात, कोरोना वायरस को बाकायदा प्लान के तहत पूरी दुनिया में फैलाया गया, जिसके पीछे एक खुफिया शैतानी तंजीम एल्यूमिनाती का हाथ है, जिसका मकसद पूरी दुनिया में न्यू वर्ल्ड ऑर्डर का क़याम है। ख़वातीन व हज़रात, कोरोना वायरस का मकसद और प्रॉपर प्लान से पहले मैं आपको मुख्तसर तौर पर न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ कि ये क्या चीज़ है, इसका मकसद क्या है। मुख्तसर ये कि ये एक दज्जाली मज़हब है जिसका मकसद पूरी दुनिया में एक ही शैतानी मज़हब का नफाज है। इस मज़हब की बुनियाद ये है कि इंसान अपनी मर्ज़ी का मालिक ना रहे। इंसान को मजबूर कर दिया जाए कि अगर उसने दुनिया में रहना है तो उसे दज्जाली मज़हब को अपनाना पड़ेगा। अगर आप नहीं अपनाएंगे तो फिर ये दुनिया आपके लिए नहीं बनी। इनका दूसरा सबसे बड़ा मकसद पूरी दुनिया से 4 अरब आबादी को ख़त्म करना है, यानी बूढ़े लोगों को 60% आबादी को ख़त्म करना है। और दुनिया की आबादी कितनी होगी, इंसान की आज़ादी किस हद तक होगी, इसका तयन आप नहीं बल्कि वो खुफिया तंजीम करेगी। और इनका तीसरा बड़ा मकसद मस्जिद अक्सा को शहीद करके थर्ड टेम्पल की तामीर करना है। ख़वातीन व हज़रात, इसके अलावा ये कि पूरी दुनिया को कंट्रोल करने के लिए हर इंसान का एक शनाख्ती नंबर होगा, यानी ये बेसिकली बिल गेट्स का मंसूबा है जिसमें हर इंसान के अंदर एक माइक्रोचिप इंस्टॉल कर दी जाएगी और बज़रिया इंजेक्शन आपके जिस्म में इंजेक्ट कर दी जाएगी, जो कि आम आँख से नज़र नहीं आती है, लेकिन उसमें आपकी तमाम तर फाइनेंशियल स्टेटमेंट के जो रिकॉर्ड होते हैं, आपके आइडेंटिटी के रिकॉर्ड, इसके अलावा आपके पासपोर्ट, डेबिट कार्ड, बैंकिंग रिकॉर्ड, तमाम तर चीज़ें उसमें शामिल होंगी। इवन ये कि डिजिटलाइजेशन भी हो जाएगी, मतलब ये कि आपको हर टाइम पैसे लेके साथ घूमने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आपके अंदर चिप होगी, उसमें आपकी तमाम फाइनेंशियल रिकॉर्ड वगैरह मौजूद होंगे। ये बात सुनने में तो काफ़ी अजीब लग रही है, लेकिन स्वीडन में चिप्स वगैरह इंस्टॉल करना भी शुरू कर दी हैं। इवन मेरे पास ऐसी बुक्स और वीडियोज़ भी मौजूद हैं। अगर आप मज़ीद इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं या प्रॉपर तरीके से इसको अंडरस्टैंड करना चाहते हैं तो आप उससे वो चीज़ें हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा ये कि मैं अपनी तमाम तर डिटेल्स तो आपको किसी और वीडियो में दूंगा, लेकिन चंद इशारे देता हूँ पॉइंट्स की सूरत में। ख़वातीन व हज़रात, इसका सबसे पहला पॉइंट इंतहाई ख़तरनाक फ़िक्रा है। होमोसेक्सुअल मैरिज विल बी लीगलाइज्ड। औरत मार्च में ना एक लड़की खड़ी थी होमोसेक्सुअल का स्लोगन लेकर, तो किसी मीडिया वाले ने उससे सवाल किया कि आपका इससे क्या ताल्लुक़ है, तो कहने लगी नहीं नहीं, ये बात इंसानी आज़ादी की है। अगर कोई मर्द अपनी खुशी से किसी दूसरे मर्द से मोहब्बत कर बैठता है तो इसमें आपको क्या एतराज़ है। जब इस तरह की बातें मैंने उस लड़की के मुंह से सुनी तो मैं बिल्कुल हैरान रह गया था। इवन ये कि ये तो पूरी दुनिया में इस तरह करना चाहते हैं, जबकि यूरोप में और अमेरिका में ये इस चीज़ को लीगल स्टेटस दे दिया गया है। मतलब ये कि वहाँ पर ये चीज़ लीगलाइज है कि होमोसेक्सुअल मैरिजेज, ये वो जो मैंने आपको बताया है। सेकेंड पॉइंट ये कि पेरेंट्स विल नॉट बी अलाउ टू राइज देयर चिल्ड्रन, स्टेट विल। मतलब ये कि बच्चों को पालने पोसने की जिम्मेदारी माँ बाप की नहीं होगी बल्कि स्टेट की होगी, और स्टेट किस तरह से पालती है ये आप मुझसे बेहतर जानते हैं। थर्ड ये कि डाइवोर्स विल बिकम एक्सीडिंगली वेरी इजी। इसको इतना आसान बना दिया जाएगा कि इधर औरत ने सोचा है ना अभी, उसी वक्त ही चुटकी में डाइवोर्स हो गई है। कोई ज़रूरत नहीं है आपको 5-5 साल जाके मैरिज कोर्ट्स में या फैमिली कोर्ट्स में धक्के खाएं इधर उधर, ठीक है। इसको बिल्कुल इजी बना दिया जाएगा। उसके अलावा फोर्थ पॉइंट, मोनोजीनियस विल बी लीगलाइज्ड। सिंपल अल्फाज में ये कि एक मर्द सिर्फ एक ही वक्त में एक औरत से शादी कर सकता है, लेकिन जो औरत है वो एक ही वक्त में शादीशुदा होकर भी कई मर्दों के साथ ताल्लुकात कायम कर सकती है। ख़वातीन व हज़रात, इस तरह के बहुत सारे इनके छोटे बड़े मज़ीद प्लान्स हैं
جنہیں مزید چھوٹے حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے، جس میں سب سے خطرناک پلان دنیا کی آبادی کو 7 ارب سے کم کر کے 1 سے 2 ارب تک لانا ہے، اور یہی وہ منصوبہ ہے جس کا براہ راست تعلق کرونا وائرس سے ہے۔ خواتین و حضرات، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کم آبادی کرنے کا مقصد کیا ہے؟ تو اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ کم انسانوں کو نسبتاً مینیج اور کنٹرول کرنا آسان ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ کہ جب انسانوں کے اندر بل گیٹس کی چپ کو انسٹال کر دیا جائے گا تو ان کے بیہیویئر کو مانیٹر کرنا اور کنٹرول کرنا آسان ہوگا، ان پر اپنا کلچر امپوز کرنا آسان ہوگا۔ خواتین و حضرات، دنیا کی آبادی کو کم کرنے کے لیے مختلف طریقے استعمال کیے جاتے ہیں، جس میں علاقائی اور عالمی جنگیں، فاسٹ فوڈز، کیمیکل زدہ پیکڈ کھانے، مشروبات یعنی پیپسی، کوک وغیرہ کو عام کرنا، اس کے علاوہ فارماسیوٹیکل کمپنیز کے ذریعے شدید مگر خاموش سائیڈ ایفیکٹس والی ادویات کو ترجیح دینا، جینیٹیکل وائرسز اور بیماریوں کا علاقائی اور عالمی پھیلاؤ۔ اس کے علاوہ دنیا میں قحط سالی، سیلاب برپا کرنا، پینے کے پانی اور اجناس کی کمی وغیرہ کریٹ کرنا۔ خواتین حضرات، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں، یہ ساری چیزیں دجالی فتنے کا حصہ ہیں، یعنی حدیث میں بھی مینشن ہے اس طرح کی چیزیں کہ آخری زمانے میں قحط سالی، سیلاب، پینے کے پانی میں کمی اور اجناس وغیرہ کی کمی وغیرہ کریٹ ہوگی۔ یہ ساری وہی چیزیں، ہم بیسیکلی اسی ڈینجر زون کی جانب گامزن ہو رہے ہیں۔ خواتین و حضرات، وبا کے آغاز پر ہی اس کو انٹرنیشنل میڈیا پر بھرپور کوریج دینا، عالمی لیڈروں کا اس پر بات کرنا، لوگوں کو ڈرانا اور ہراساں کیے جانا، فوراً لاک ڈاؤن اور کرفیو کی باتیں کرنا۔ خواتین و حضرات، بیماری پھیلانے کے ساتھ ساتھ اس عالمی لیول کے پروپیگنڈے اور میڈیا کے ذریعے ہراسگی کے پیچھے بھی ایک اہم مقصد کار فرما ہے، اور وہ مقصد ہے مائنڈ اینڈ بیہیویئر کنٹرول، جو کہ الومیناتی کے اہم ہتھیاروں میں سے ایک ہے۔ خواتین و حضرات، کرونا وائرس کا پھیلاؤ محض ایک مشق ہے، ایک ڈرل ہے، یعنی ایک تجربہ ہے۔ اصل وار ابھی آگے آنا باقی ہے۔ موجودہ وبا کا پھیلایا جانا اور اس کے بارے میں شدید ترین میڈیا کمپین ایک اہم تجربہ ہے، جس سے مستقبل کی مزید پلاننگز کیے جانا مقصود ہے۔ ہو سکتا ہے موجودہ وبا 2 سے 3 ماہ میں کنٹرول کر لی جائے اور شاید ہلاکتیں بھی نسبتاً کم ہوں، لیکن یہ تجربہ مستقبل میں منصوبہ سازوں کو مزید بہتر اور خطرناک پلاننگ کرنے کی صلاحیت دے گا۔ خواتین و حضرات، الومیناتی نے اس وائرس کے پھیلاؤ سے انتہائی اہم نتائج اخذ کر لیے ہیں، اور باقی نتائج وقت کے ساتھ ساتھ سامنے آ جائیں گے، تاہم ان کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ لیکن ابھی تک کے جو نتائج نکلے ہیں وہ یہ ہیں۔ نمبر 1، لوگ بایولوجیکل وارفیئر کے بارے میں بالکل لا علم نکلے اور ابھی تک اس بایو ٹیررزم کو قدرتی وبا ہی سمجھ رہے ہیں، جو کہ ان کے لیے ایک انتہائی کامیاب اور پازیٹیو رزلٹ ہے۔ اس کے علاوہ یہ کہ دنیا کو لاک ڈاؤن کرنے کا ایک کامیاب تجربہ کر لیا گیا، اور اس لاک ڈاؤن کے نتیجے میں لوگوں، حکومتوں، آزاد میڈیا اور مذہبی رہنماؤں کے رد عمل کو نوٹ کر لیا گیا، تاکہ یہ پتہ لگایا جا سکے کہ ان کو اس پلان کے بارے میں پتہ ہے یا نہیں پتہ، الومیناتی تنظیم کے بارے میں کتنے لوگ جانتے ہیں، اور تاکہ ان تمام پلان کی خامیوں کو دور کر کے مزید بہتر پلان بنایا جا سکے۔ خواتین و حضرات، اس وبا کے ذریعے کوارنٹائن کا کنسیپٹ ایک ہی جھٹکے میں پوری دنیا کے لوگوں تک پہنچا دیا گیا، اور انہیں مزید ذہنی مفلوج کر کے سمجھا دیا گیا کہ جب کسی شخص کو بیمار قرار دے کر کوارنٹائن کرنے کا حکم صادر ہو گیا تو اس پر احتجاج نہیں کرنا، چاہے وہ شخص بیمار ہے یا ذہنی بیمار۔ یوں عزیز سے عزیز تر رشتے کو بھی کوارنٹائن ہوتے دیکھ کر احتجاج نہ کرنے کی ہمیں انڈائریکٹ تربیت دی گئی ہے۔ چنانچہ کل جب ہمارے مذہبی پیشواؤں یا سیاسی سوجھ بوجھ رکھنے والوں کو ذہنی بیمار قرار دے کر کوارنٹائن کیا جائے گا تو نہ صرف ہم خاموش رہیں گے بلکہ خوش ہوں گے۔ اب میں آپ کو اگلے اور آخری نتیجے کے بارے میں بتاتا ہوں۔ خواتین و حضرات، دنیا بھر کی ترقی یافتہ میڈیکل سائنس ابھی الومیناتی کی جو میڈیکل بائیو انجینئرنگ لیب ہے اس سے بہت پیچھے ہے۔ کافی کوششوں کے باوجود کوئی لیب اس کا توڑ نہیں بنا سکی، جو کہ شیطانی منصوبہ سازوں کے لیے ایک بہت خوش آئند بات ہے۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ دنیا اب صرف ان چند فارماسیوٹیکل کمپنیز کی جانب دیکھ رہی ہے جو ان شیطانی تنظیموں کے کنٹرول میں ہے۔ آج تمام حکمران اور دنیا اس بات کا انتظار کر رہے ہیں کہ کب اعلان ہوگا کہ اس وبا کا علاج دریافت کر لیا۔
خواتین و حضرات، یاد رکھیں شیطانی تنظیموں کی بھی بہت سی کمزوریاں ہیں، جن میں سب سے بڑی کمزوری ماس اویئرنیس ہے۔ یعنی جتنے زیادہ لوگ ان کے شیطانی منصوبوں سے اویئر ہوں گے، اتنے ہی زیادہ ان کے منصوبے ایکسپوز ہوں گے اور انہیں ریزسٹنس یعنی مزاحمت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ کیونکہ شاید آپ کو علم ہو، یہ جو نیو ورلڈ آرڈر کا جو پلان ہے، یہ بیسیکلی 1995 سے بھی کہیں پہلے کا سٹارٹ ہو چکا تھا، جس پہ آہستہ آہستہ عمل درآمد ہو رہا تھا، لیکن اس وقت یہ کافی ایکسپوز ہو چکا ہے۔ ہمارے سوشل میڈیا تو اس کو اتنا ایکسپوز نہیں کر رہے، لیکن اگر ہم اوور آل انٹرنیشنل میڈیا کو چیک کریں تو وہاں بہت ساری ان کی جو پلانز ہیں اور جو ان کی سازشیں ہیں وہ ایکسپوز ہونا شروع ہو چکی ہیں۔ اس کے علاوہ یہ کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ دجال تب ظاہر ہوگا جب اس کے بارے میں بات کرنا کم کر دی جائے گی، اور یہی صورتحال آج ہے۔ آج اگر ہم کوئی بھی شخص دجال کی بات کرتا ہے تو ہم اسے ہنسی مذاق میں اڑا دیتے ہیں۔ خواتین و حضرات، یہی وہ فتنہ ہے جس کے بارے میں صحابہ اور دیگر انبیاء تو ایک طرف، ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود پناہ مانگی تھی۔ مگر یاد رکھیں، ایک منصوبہ وہ ہے جو یہودی بناتے ہیں اور ایک منصوبہ اللہ تعالیٰ بناتا ہے، اور بے شک اللہ تعالیٰ بہترین منصوبہ ساز ہے۔ اس کے علاوہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان دجالی فتنوں سے محفوظ فرمائے اور ہمارا خاتمہ بالایمان فرمائے۔ اللہ حافظ۔